الافطار. نحمد ونصلي على رسول الكريم، اما بعد اللهم دوستو اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ جس نے ہمیں مسلمان بنایا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور سب سے پیارا ساتھ ہم کو دیا، جس کے ذریعے ہم اپنی پوری زندگی اللہ کے حکم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر گزار سکتے ہیں. اگر ہم دین پر چلیں تو اس کے بدلے میں ہم کو دنیا کی اچھی زندگی اور ہمیشہ ہمیشہ کی جنت ملے گی. اللہ ہم سب کو دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اور ختم ہونے کی دعا وہی کہا جب بھی سنائی تھی، سناؤ پھر. ربنا ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اس کے علاوہ اور کوئی تم سنا سکتے ہو؟ اور کوئی بیان ہے ہی نہیں.